امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے کہنے لگا، یا علی، قیامت سے پہلے انسانوں کا وہ کون سا عمل ہوگا جو اللہ کی ناراضگی کا سب سے بڑا سبب بنے گا؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے بندائے خدا، یاد رکھنا، قیامت سے پہلے انسان انسان کو بیمار کرنا شروع ہو جائیں گے۔ تو وہ کہنے لگا، یا علی، وہ کیسے؟ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، آخری زمانے کے لوگ نفرت، حسد، لالچ اور منافقت میں اتنے آگے بڑھ جائیں گے کہ وہ انسانوں سے لڑنے کے لیے تلوار، نیزے، بھالے کا استعمال نہیں کریں گے، بلکہ عجیب عجیب بیماریوں کو پیدا کریں گے اور مختلف شہروں اور علاقوں میں ان بیماریوں کو پھیلانے کی کوشش کریں گے تاکہ ان بیماریوں میں وہ لوگ گھٹ گھٹ کے مر جائیں اور کسی کو معلوم بھی نہ ہو کہ ان لوگوں کو کس نے مارا۔ اور یہی وہ عمل ہوگا جو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ ناراضگی کا سبب بنے گا۔ تو وہ کہنے لگا، یا علی، اگر اس دور انسان ان بیماریوں سے بچنا چاہیں تو کیا کریں؟ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، اس دور انسان دولت کے نشے میں اتنے پست ہو جائیں گے اور ایسی ایسی چیزیں بنانا شروع کر دیں گے جو ان کے ماحول کو آلودہ رکھے گی۔ اگر اس دور کے لوگ صفائی کو مقدم رکھیں اور ایسی جگہ پہ رہنا شروع کر دیں جہاں زیادہ درخت ہوں اور مٹی کے برتن میں پانی پینا شروع کر دیں، اپنے پانی کو مٹی کے برتن میں رکھنا شروع کر دیں اور رکھا ہوا کھانا کم کر دیں، تو اللہ انہیں ان ہزاروں بیماریوں سے اپنی پناہ میں رکھے گا۔ ہزاروں بیماریوں سے اپنی پناہ میں رکھے گا۔